سرکار نامدار، مدینے کے تاجدار، رسولوں کے سالار، نبیوں کے سردار، بإذن پروردگار، دو عالم کے مالک و مختار، شہنشاہ ابرار، صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب رمضان کی پہلی رات ہوتی ہے تو اللہ عز و جل اپنی مخلوق کی طرف نظر فرماتا ہے، اور جب اللہ عز و جل کسی بندے کی طرف نظر فرمائے تو اسے کبھی عذاب نہ دے گا۔ مزید فرماتے ہیں، ہر روز 10 لاکھ گناہگاروں کو جہنم سے آزاد فرماتا ہے، اور جب 29ویں رات آتی ہے تو مہینے بھر میں جتنے آزاد کیے ان کے مجموعہ کے برابر اس ایک رات میں آزاد فرماتا ہے، اور جب پھر عید الفطر کی رات آتی ہے ملائکہ خوشی کرتے ہیں اور اللہ عز و جل اپنے نور کی خاص تجلی فرماتا ہے اور فرشتوں سے فرماتا ہے، اے گروہ ملائکہ، اس مزدور کا کیا بدلہ ہے جس نے کام پورا کر لیا؟ فرشتے عرض کرتے ہیں، مولا اس کو پورا پورا اجر دیا جائے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، میں تمہیں گواہ کرتا ہوں کہ میں نے ان سب کو بخش دیا۔ اور ایک اور بات ہم نے سنی کہ روزانہ 10 لاکھ گناہگار جہنم سے بخشے جائیں گے۔ آج پہلا دن ہے، دیکھیں کوئی ایسا کام نہ ہو جائے ہم سے کہ آج 10 لاکھ بخشے جائیں اور ہم محروم رہ جائیں، بلکہ آج تو تمنا یہ ہو، آج تو خواہش یہ ہو، اے کاش افطار کے وقت آنکھوں سے آنسو بہ نکلیں کہ مولا کریم 10 لاکھ بخشے جائیں گے، ان میں میرا نام بھی لکھ دے۔ الٰہی واسطہ رمضان کا سب کی مغفرت فرما۔ میرے دوست، ماہ رمضان کے دریائے رحمت کی حیات آفرین چولانیوں میں بھی اگر تیری روح تشنا رہی، نیکیوں کے حسین موسم میں بھی تیرے عمل کا پودا ثواب کے ثمر سے محروم رہا، اور اللہ نور السماواتی والارض کے ہر آن ہر سو بکھرتے جلووں میں بھی تیرا خانہ دل تاریک رہا، تو پھر تجھ سے بڑھ کر کوئی بد نصیب اور بدبخت نہیں ہو سکتا۔ ان کے منگتے ان کے سائل دو جہاں کی نعمتیں، ان کے منگتے ان کے سائل دو جہاں کی نعمتیں، مانگتے ہیں ہاتھ اٹھا کر سب سے گنبد دیکھ کر، مانگتے ہیں ہاتھ اٹھا کر سب سے گنبد دیکھ کر، آپ سے بس آپ ہی کو مانگتا ہے یا نبی، آپ سے بس آپ ہی کو مانگتا ہے یا نبی، آپ کا دنا گداگر سب سے گنبد دیکھ کر، آپ کا دنا گداگر سب سے گنبد دیکھ کر، لندن و پیرس کا عاشق بھی یقین مرحبا، لندن و پیرس کا عاشق بھی یقین مرحبا،
دھوپ روزانہ مدینہ جھومتی ہے جھوم کر، دھوپ روزانہ مدینہ جھومتی ہے جھوم کر، لپٹ جاتی ہے آ کر سبز گنبد دیکھ کر، اور لپٹ جاتی ہے آ کر سبز گنبد دیکھ کر، یا رسول اللہ مرشد پر کرم ہو بے شمار، یا رسول اللہ مرشد پر کرم ہو بے شمار، سوئے ہیں قدموں میں آ کر سبز گنبد دیکھ کر، سوئے ہیں قدموں میں آ کر سبز گنبد دیکھ کر۔ کوئی شخص کسی صحرا میں پیاس کی شدت سے دم توڑ دے تو یہ عجیب بات نہیں، کوئی شجر خزاں میں برگو بار سے محروم ہو تو یہ حیران کن نہیں، کوئی گھر رات کی ظلمتوں میں تاریک ہو یہ باعث حیرت نہیں، قابل صد افسوس اور مقام صد عبرت تو یہ ہے کہ دریا کے کنارے بیٹھ کر کوئی پیاس سے مر رہا ہو، خوشبوؤں کے موسم میں بھی کسی نخل کے پتے جھڑ رہے ہوں، کلیاں مرجھا رہی ہوں اور آفتاب کی چمکتی روشنی میں بھی کسی کا گھر تاریکی میں ڈوبا ہوا ہو۔ امیر المومنین حضرت سیدنا علی بن ابی طالب کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم روایت کرتے ہیں کہ خاتم المرسلین رحمت للعالمین شفیع المذنبین انیس الغریبین سراج السالکین محبوب رب العالمین جناب صادق و امین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت ہمیشہ عصر سے پہلے ان چار رکعتوں کو ادا کرتی رہے گی یہاں تک کہ اس دنیا ہی میں اس کی حتمی مغفرت کر دی جائے گی۔ سبحان اللہ، اللہ تبارک و تعالی کروڑا رحمت نازل فرمائے ہمارے شیخ طریقت امیر علیہ سنت پر کہ آپ نے اس طرف بھی توجہ فرمائی ہے، اور آپ نے جو 72 مدنی انعامات عطا کیے ہیں اس میں مدنی انعامات میں شامل ہیں کہ کیا آپ اثر یعنی سنت قبلیہ کہا جاتا ہے ان کو، تو عموماً ظہر سے پہلے ادا کرنے کا ہمارا معمول ہے، لیکن عشاء اور عصر کی سنتیں جو کہ غیر موقعہ ہوتی ہیں اس کو ادا کرنے کی ہماری توجہ نہیں رہتی۔ تو اسلامی بہنیں جو مدنی چینل کو دیکھ رہی ہیں وہ بھی اگرچہ نماز عصر ادا کریں گی تو چار رکعتیں ادا کرنی کرتی ہیں، وہ تو وہ بھی دیکھیں کہ کس قدر زبردست ثواب ہے، اور اگر اس ثواب کو ہم رمضان میں پا رہے ہیں تو یہاں تو ثواب اور زیادہ بڑھ رہا ہے۔